بسم اللہ الرحمن الرحیم، تراویح کی دعا جو ہر چار رکعت کے بعد پڑھی جاتی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحانہ ذی الملک والملکوت، سبحانہ ذی العزت والعظمت والحیبت والقدرات والکبریائی والجبروت، سبحان المالک الحی الذی لا ینام ولا یموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکات والروح، اللہم اجرنا من النار یا مجیر یا مجیر۔ دوستوں، اس طرح کی اور بھی اسلامی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اس کے نیچے اردو ترجمہ بھی دیا ہوا ہے، وہ بھی آپ یاد کر لیں تو بہتر ہے۔ میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔